میرا دل دل چون کا دے چند کھانے والے، یہ شمس و قمر، یہ شام و سگر، یہ برگ و شجر، یہ باغ و ثمر، یہ تیغ و سپر، یہ تاج و کمر، یہ حکم رواں تمہارے لیے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سر سے پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سر سے پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، میرا دل بھی چمکانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت، بارش جب برستی ہے تو نیچے دیکھتی نہیں، نیچے ہے کیا، کھیت ہے، کھلیان ہے، ریگستان ہے، دریا ہے کہ سمندر ہے کہ نہر ہے کہ گھر ہے کہ چھت ہے کہ باغ ہے، بارش کا کام تو برسنا ہوتا ہے، حضور جان عالم فداہ امی و ابی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میری مثال ایسی ہے جیسے بارش، تو برستا نہیں دیکھ کر شاباش میرے بیٹے، اور ہاں بس بس اب بویا کر دے اس کا، بس برستا نہیں دیکھ کر اپنے حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا، ارے سر کا نام قدم اور یہ خاک پاک
حسرت ملائکہ جہاں وضع سر کی غیر سر کا ماتا ہے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھوٹ جانے والا تیرے چشم عالم سے چھوٹ جانے والے میرا دل بھی چمچا دے چمچا جانے والے میرا دل بھی چمچا دے چمچا ان کا چرچا رہے گا ان کا چرچا رہے گا پڑھے خاک ہو جائیں جل جانے منکر عجب کھانے غرانے والے منکر عجب کھانے غرانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ آنا اس کی چال میں نہ آنا بڑا خطرناک ہے یہ معاملہ یہ نفس جو ہے نا بڑا دھوکہ دیتا ہے بڑا دھوکہ دیتا ہے جو نفس کی چال میں آ جاتا ہے نا وہ پھنس جاتا ہے ہمیشہ اللہ ہمیں نفس کی شرارتوں سے بچائے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ اللہ اللہ کے نبی سے فریاد ہے نفس کی بلی سے یہ نفس جو ہے نا نفس کنورٹ ہوتا ہے کنورٹ نفس عمارہ میں نفس لوامہ میں پھر نفس مطمئنہ میں جو بہت زیادہ گناہوں کی طرف جس کا مائل ہوتا ہے معاملہ تو وہ نفس عمارہ کا معاملہ ہوتا ہے اور جو کبھی گناہ کر لیتا ہے اور پھر اس کو ایک ندامت سی ہوتی ہے تو یہ نفس لوامہ ہوتا ہے جو اس کو ملامت کرتا ہے کہ کیوں کیا تو یہ بھی اگر زندہ ہے تو سبحان اللہ میں نے لوگوں کو تو پتہ بھی نہیں ہوتا گناہ کر کے لگے رہتے اللہ ہمیں اس حد تک جانے سے بچائے وہ انسان ہیں ہم بشر ہیں ہم سے غلطیاں ہو جاتی ہیں لیکن گناہ پر اکڑنا اور گناہ پر نڈر ہو جانا اور کوئی اس کا احساس ہی نہیں کوئی ندامت نہیں یہ بڑی گناہ یہ اس وقت ہوتا ہے جب یہ پورا دل سیاہ ہو جاتا ہے خول چڑھ جاتا ہے جس کے دل پر خول سیاہی کا چڑھتا نہیں صرف ڈوٹ ہوتے ہیں ڈوٹ ملتے ہیں تو پھر وہ گناہ کرنے کے بعد اس کو احساس ہو جاتا ہے کہ میں نے غلط کیا
مجھے نہیں کرنا چاہیے، اس کو ندامت ہوتی ہے اور پھر اللہ کی بارگاہ میں گر جاتا ہے اور دوگانہ ادا کرتا ہے، اس کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے کہ مولا مجھ سے غلطی ہوئی ہے، مجھے معاف کرنا. اللہ کو ایسا توبہ کرنے والا بڑا پسند ہے کہ جو گناہ پر ندامت کا اظہار کر دے، اور ندامت ہی توبہ ہے. اگر کسی بندے کو ندامت ہو گئی نا، یہ ندامت ہی توبہ ہے. اور پھر جب بندہ اچھے ماحول میں رہتا ہے، اپنی اصلاح کرتا رہتا ہے، تو پھر وہ نفس مطمئنہ میں کنورٹ ہو جاتا ہے. اور پھر نفس مطمئنہ کی بات تو سبحان اللہ، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. حضور فرماتے ہیں کہ نیک بندوں کو کے پاس جب ملک الموت آتے ہیں نا، تو یہ کہتے ہوئے آتے ہیں. سیدہ صدیقہ پر کہتے ہیں، یا رسول اللہ کتنا خوش نصیب ہوگا وہ بندہ کہ جس کے پاس فرشتے یہ کہتے ہوئے آتے ہیں. تو حضور فرماتے ہیں، صدیق تیرے ساتھ بھی یہی ہوگا. اللہ ہمارے ساتھ یہ فرمائے کہ جب جان جائے تو ملک الموت اور فرشتے جب آئیں روح قبض کرنے کے لیے، تو ہمیں یہ مجدہ سنائیں. اللہ کا ہمارا نفس جو ہے وہ نفس مطمئنہ میں بدل جائے. ابھی تو ہمارا میں ہم، اللہ ہم پر کرم فرمائے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ آنا، رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ آنا، کہاں تم نے دیکھے گئے چند رانے والے، گناہ سے بدتر ہوتا ہے. یعنی بندہ گناہ کر کے پھر عذر پیش کرے گا، یہ ہوا تھا تو میں نے کیا، تو یہ عذر جو ہے نا یہ گناہ سے بدتر ہوتا ہے. یہ رکھیے گا، کچھ لوگوں کو اگر معاملہ ہو جائے تو سمجھانے کی کوشش کرے تو وہ کہتے ہیں نہیں میں نے ایسے نہیں، میں نے اس لیے کیا تھا، یہ ہو گیا تو اس لیے کیا تھا. تو یہ پتہ ہی نہیں کسی کو کہ عذر جو ہے نا وہ گناہ سے بدتر ہوتا ہے. تو نفس جو ہے نا وہ مانتا نہیں جلدی، تجاہل عارفانہ کرتا، چندراتا چندرانا، کہاں تم نے دیکھے گئے چند رانے.